السلام علیکم، میرا نام محمد شاہین نقشبندیہ، میرا تعلق کالو کے گاؤں شیخوپورہ سے ہے۔ مجھے لاسانی سرکار صاحب کے بیعت ہوئے 13 سال ہو چکے ہیں۔ میں آپ کا اعلان عام سن کر آستھانہ عالیہ لاسانیہ پر حاضر ہوا اور میں نے دیکھا کہ یہاں پر نماز کی اور الصلوۃ والسلام کی پابندی ہے، اور میں یہ دیکھ کر بیعت ہو گیا۔ اور بیعت ہونے کے 1 مہینے کے بعد مجھے حضور سیدنا غوث العظم جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کی زیارت پاک ہوئی، اور مجھے یقین ہو گیا یہ کہ یہ درحق ہے اور سچ ہے، اور الحمدللہ آج ہم 5 وقت کے نمازی ہیں، الصلاۃ والسلام پڑھنے والے ہیں، اور حضور کے فرمانے علی شان کے مطابق ہم دنیا کی بھلائی کے لیے کام کر رہے ہیں۔